Assalamu alaikum students. You people know that we were discussing the chapter our environment, and now today we are left with one last topic that we will discuss today, and that topic is managing the garbage we produce. Management of the garbage, management of the waste products that are being produced in our day-to-day lives at different at our home, at hospitals, at other places, at markets. इस वेस्ट मटेरियल को हम मैनेज कैसे करेंगे, ये हमें आज पढ़ना है. मैनेजमेंट ऑफ दिस गार्बेज, हम कैसे इसको मैनेज करेंगे, अदरवाइज द पोल्यूशन विल बी क्रिएटेड, एवरीवेयर विल बी पोल्यूशन. सो हाउ वी कैन मैनेज दिस गार्बेज. डियर स्टूडेंट्स, वेस्ट प्रोडक्ट्स को मैनेज करने के लिए कई सारी प्रोसेसेस हम यूज़ करते हैं. मेन जो प्रोसेसेस हैं दैट वी विल डिस्कस हियर, नंबर 1 उसमें आता है रिसाइकलिंग. डियर स्टूडेंट्स, रिसाइकलिंग में कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स आते हैं जिनको हम रीयूज़ कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल हम पेपर का यूज़ करते हैं. पेपर को हमने लिखा तो ये ख़त्म हुआ, इस पेपर को हम रिसाइकल कर सकते हैं. हाउ वी कैन रिसाइकल दिस, हम इसको फिर से फैक्ट्रीज़ में बेच के इसको फिर से क्लीन कर सकते हैं, फिर से इसे यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं. दैट मीन्स रिसाइकलिंग ऑफ पेपर इज़ पॉसिबल. रिसाइकलिंग ऑफ पेपर कैन बी डन. इसी तरह से हम प्लास्टिक्स के चीज़ें जो है यूज़ करते हैं घरों में, प्लास्टिक यूटेंसिल्स हम यूज़ करते हैं. तो जब वो उनकी ब्रेकेज होती है, ब्रेकेज के टाइम पे हम उनको रिटर्न कर सकते हैं फैक्ट्रीज़ को, जहाँ पे उनको मेल्ट करके नई नई शेप्स दिए जा सकते हैं. इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हमारी डेली लाइफ में ऐसी है जिन्हें हम रिसाइकल कर सकते हैं, जिन्हें हम रीयूज़ कर सकते हैं आफ्टर प्रॉपर प्रोसेसिंग. तो इस प्रोसेस को रिसाइकलिंग कहते हैं, जिसमें हमने यूज़ की हुई चीज़ों को फिर से यूज़ करने के काबिल बनाया जा सकता है. इसको रिसाइकलिंग कहते हैं. इससे क्या होता है, हमारा जो फॉर एग्ज़ाम्पल हमने पेपर को यूज़ किया, यूज़ जब हमने किया तो ये एक वेस्ट प्रोडक्ट बन गया, या हमने कोई प्लास्टिक का चीज़ यूज़ किया, वो ब्रेक हुआ तो वेस्ट प्रोडक्ट बन गया. अगर हम उसको ऐसे ही लेफ्ट करेंगे तो दैट विल बी ए बर्डन फॉर आवर इकोसिस्टम. अदरवाइज अगर हमने उसको प्रोसेसिंग के लिए फिर से भेज दिया फैक्ट्रीज़ में तो दैट विल बी बेनिफिशियल फॉर अस, वो फिर से हमारे काम आ सकता है. इस तरह से हम रिसाइकलिंग को यूज़ कर सकते हैं फॉर द मैनेजमेंट ऑफ गार्बेज. इसी तरह से दूसरी एक प्रोसेस है जिसे हम बोलते हैं प्रिपरेशन ऑफ कंपोस्ट. प्रिपरेशन ऑफ कंपोस्ट. डियर स्टूडेंट्स, प्रिपरेशन ऑफ कंपोस्ट को हम अपनी होम लेवल पे यूज़ कर सकते हैं, इसको हायर लेवल्स पे भी यूज़ कर सकते हैं. होता क्या है प्रिपरेशन ऑफ कंपोस्ट, कंपोस्ट क्या करते हैं हम इसमें. एक्चुअली कंपोस्ट बनाने की जो प्रोसेस है, प्रिपरेशन ऑफ कंपोस्ट जो है, इसमें हम लेफ़्ट ओवर जो हमारे पास ऑर्गेनिक मटेरियल्स होते हैं, जैसे लेफ़्ट ओवर फूड होता है, फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, जैसे कि हम घरों में यूज़ करते हैं, तो जो बाई प्रोडक्ट्स हमारे पास रहते हैं वेजिटेबल्स के, फ्रूट्स के, या फूड वगैरह रहता है हमारे पास, अगर हम उसको डंप करेंगे किसी पिट में, ऊपर से उसको कवर करेंगे, आफ्टर प्रॉपर टाइम क्या क्या होगा, दैट विल बी कन्वर्टेड, दैट विल बी डिग्रेडेड टू अ मैन्यूअर लाइक स्ट्रक्चर, जिसको हम कंपोस्ट बोलते हैं. और उस कंपोस्ट को हम एज मैन्यूअर अपने फील्ड्स में यूज़ कर सकते हैं. इस तरह से जो हमारे वेस्ट प्रोडक्ट्स थे, बाई प्रोडक्ट्स थे, वो हमारे लिए यूज़फुल प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो जाएंगे अगर हम इस प्रोसेस का यूज़ करेंगे, प्रिपरेशन ऑफ कंपोस्ट. थर्ड जो प्रोसेस हमारे पास है दैट इज़ इंसिनरेशन. Dear students, different processes हैं. Why there are so many processes? Because there are different types of waste products. हमारे पास कई तरह के वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं. अगर हम अपने घर की ही बात करें तो जैसे हमने रिसाइकलिंग में हमने पेपर का एग्जांपल दी, हमने प्लास्टिक का एग्जांपल दी. पेपर या प्लास्टिक को हम कंपोस्ट में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं. इसी तरह से हमारे पास बाई प्रोडक्ट्स रह गए वेजिटेबल्स के, फ्रूट्स के, जिनको हमने ये वाली प्रोसेस यूज़ की तो उसके लिए हम रिसाइकलिंग का यूज़ नहीं कर सकते.
سکتے ہیں. اسی طرح سے ڈفرینٹ ویسٹ پروڈکٹس کے لیے ڈفرینٹ میتھڈس کا یوز کرنا ہوتا ہے. کئی سارے پروڈکٹس ہمارے پاس ایسے ہوتے ہیں نہ تو ہم ان کو کمپوسٹ بنا سکتے ہیں نہ ہم ان کو ریسائکل کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے انسنریشن از اے پروسیس جس پہ ایک فرنیس لائک اسٹرکچر ہوتا ہے جس کو انسنریٹر کہتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے ہائی ہیٹ پہ برن کیا جاتا ہے ویسٹ پروڈکٹ کو اینڈ دیٹ ویسٹ پروڈکٹ از کنورٹیڈ ٹو ایش. جیسے ہمارے ہاسپٹل سے کئی سارے ویسٹ پروڈکٹس نکلتے ہیں تو اس کے لیے ہم انسنریشن کی پروسیس یوز کر سکتے ہیں. ہائی ہیٹ مور دین 1000 ڈگری سیلسیس ہم ہیٹ دیتے ہیں ان ویسٹ پروڈکٹس کو, ان کو برن کرتے ہیں ایٹ ہائی ہیٹ اور ان کو ہم ریڈیوس کرتے ہیں ٹو ایش. ایش میں ریڈیوس کرنے کا فائدہ کیا ہے, اگر اس سے ہمارے پاس جو ویسٹ پروڈکٹس کا والیوم ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے. اگر ہمارے پاس ٹنز میں ویسٹ پروڈکٹس ہو جب ہم ان کو برن کریں گے دا ایش پروڈیوسڈ ول بی ان اسمال کوانٹٹی, تو کوانٹٹی اس کی کم ہو جاتی ہے. پھر اس ایش کو ہم لے جا کے کہیں پہ بھی ڈمپ کر سکتے ہیں. تو یہ انسنریشن کی پروسیس ہے. اسی طرح سے ہم ایک اور پروسیس کا یوز کر سکتے ہیں دیٹ از لینڈ فل. لینڈ فل میں ہم کیا کرتے ہیں, لینڈ فل میں ہم ویسٹس کو کسی لو لائنگ ایریا میں ڈال کے اوپر سے کور کرتے ہیں ود سوائل. دیٹ از کالڈ ایز لینڈ فل. میونسپلٹی وغیرہ کسی سٹی میں کسی ٹاؤن میں یہ ہوتا ہے تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے کسی ایسی سائٹ کو جو لو لائنگ ایریا ہوتا ہے اس سائٹ کو چوز کیا جاتا ہے اوے فرام دے سوسائٹی, اوے فرام دے کوئی محلہ ہوگا کوئی ٹاؤن ہوگا اس سے دور جہاں پہ کوئی لو لائنگ ایریا ہم چوز کرتے ہیں اور وہاں پہ ہم گاربیج کو ڈمپ کرتے ہیں اینڈ اوپر سے ہم اس کو کور کرتے ہیں ود سوائل جس کو ہم لینڈ فل بولتے ہیں. اسی طرح سے ایک اور پروسیس ہے دیٹ از سویج ٹریٹمنٹ. آپ نے دیکھا ہوگا سٹیز میں کیا ہوتا ہے ڈرینز انڈر گراؤنڈ ڈرینز ہوتی ہیں پائپس ہوتی ہیں وہ کیری کرتی ہیں لکوڈ میٹیریل کو یا سیمی سالڈ جیسے میٹیریل ہوتا ہے یورین ہوتا ہے فیسز وغیرہ ہوتا ہے یا گھر سے جو لکوڈس نکلتے ہیں ہمارے تو ان کو وہ کیری کرتے ہیں. اگر ڈائریکٹلی اس کو سویج بولتے ہیں, اگر اس سویج کو ڈائریکٹلی ہم کسی واٹر باڈی میں ڈمپ کرتے ہیں تو دیٹ واٹر باڈی ول بی کمپلیٹلی ڈسٹرائڈ. اس میں جو ایکویٹک لائف ہوگی وہ کمپلیٹلی ڈسٹرائے ہوگی. اب کیا ہوتا ہے اس سویج ٹریٹمنٹ میں, اس سویج کو اس سویج ٹریٹمنٹ پلانٹ تک لے جایا جاتا ہے ڈرینز کے ذریعے سے یا پائپس کے ذریعے سے, اور سویج ٹریٹمنٹ پلانٹ میں اس میں سے واٹر کو سیپریٹ کیا جاتا ہے. پھر اس واٹر کو پیوریفائی کیا جاتا ہے اور واٹر باڈیز میں ڈراپ کیا جاتا ہے. باقی جو اس میں سے ویسٹ پروڈکٹس نکلتے ہیں ان کو ایک تو بایو گیس بنایا جاتا ہے اور مینیور بنایا جاتا ہے. اس کے لیے پھر الگ پروسیسز ہوتی ہیں. پہلے اس میں سے لکوڈ واٹر ہم کہیں گے واٹر کو سیپریٹ کیا جاتا ہے اور اسے پیوریفائی کرنے کے بعد واٹر باڈیز میں ڈالا جاتا ہے. باقی جو سالڈ ویسٹس وغیرہ اس میں رہتے ہیں ان کو پھر بایو گیس پلانٹس کے ذریعے سے بایو گیس میں کنورٹ کیا جاتا ہے یا جو سالڈس ہوتے ہیں ان کو کمپوسٹ کے ذریعے سے مینیورس میں کنورٹ کیا جاتا ہے. اس طرح سے اور بھی کئی ساری پروسیس ہیں. میں نے آپ کچھ امپورٹنٹ پروسیسز کا یہاں پہ ذکر کیا جن کو ہم یوز کر سکتے ہیں فار مینیجمنٹ آف آور ویسٹ پروڈکٹس, فار مینیجمنٹ آف آور گاربیج. اس سے کیا ہو جائے گا, ایک تو مینیجمنٹ ہو جائے گی ہمارے گاربیج کی اور موسٹ امپورٹنٹلی ایک تو ہمارے لیے کچھ یوزفل پروڈکٹس بن جاتے ہیں. جیسے ہم نے دیکھا کمپوسٹ بنانے میں ہم نے ایک فروٹفل پروڈکٹ بنایا یا ریسائکلنگ میں ہم نے پھر سے یوزیبل فارم میں کنورٹ کیا ویسٹ پروڈکٹس کو. ایک تو یہ اس کی امپورٹنس ہے اور دوسری جو مین امپورٹنس اس کی ہے ہم اپنے انوائرنمنٹ کو کلین رکھ پاتے ہیں. ادروائز پولیوشن ہوگا, ہماری سوائل پولیوٹ ہو جائے گی, واٹر پولیوٹ ہو جائے گا. انشاءاللہ ان آور نیکسٹ کلاس وی ول کنٹینیو ود دا سیم ٹاپک. ہم یہاں پہ لمیٹڈ آپ کو بتاتے ہیں کیونکہ یہ جو ویڈیوز ہیں یہ پھر ہم اپلوڈ نہیں کر پاتے, آپ تک نہیں پہنچا پاتے ہیں. اس لیے وی ٹرائی ٹو میک دی تھنگس لمیٹڈ, میک دی تھنگس شارٹ. آئی ہوپ یو مائٹ انڈرسٹینڈ دس تھنگ. تھینکس.